अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदर حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर ला इलाहा أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. گزشتہ خطبات سے حضرت سعد بن معاذ کا ذکر چل رہا تھا. ایک واقعہ جنگ بدر میں عہد وفا کے اظہار کا جس کا گزشتہ خطبے میں بھی ذکر ہوا تھا, اسے حضرت مسلم معود رضی اللہ عنہ نے بھی بیان فرمایا اپنے انداز میں. آپ اس طرح فرماتے ہیں کہ یہ قدرتی بات ہے کہ جہاں عشق ہوتا ہے وہاں کوئی شخص بھی نہیں چاہتا کہ میرے محبوب کو کوئی تکلیف پہنچے, اور کوئی بھی یہ پسند نہیں کرتا کہ اس کا محبوب لڑائی میں جائے, بلکہ ہر ممکن کوشش کی جاتی ہے کہ محبوب لڑائی سے بچ جائے. اسی طرح صحابہ بھی اس بات کو پسند نہیں کرتے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم لڑائی پر جائیں. صحابہ اس بات کو ناپسند صحابہ اس بات کو ناپسند نہیں کرتے کہ ہم لڑائی پر کیوں جائیں, بلکہ ان کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا لڑائی پر جانا ناپسند تھا, اور یہ ان کی طبعی خواہش تھی جو ہر محب کو اپنے محبوب کے ساتھ ہوتی ہے. اس کے علاوہ ہم دیکھتے ہیں کہ تاریخ سے اس بات کا کافی ثبوت ملتا ہے کہ جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم بدر کے قریب پہنچے تو آپ نے صحابہ سے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے خبر دی ہے کہ ہمارا مقابلہ قافلے سے نہیں بلکہ فوج سے ہوگا. پھر آپ نے ان سے مشورہ لیا اور فرمایا کہ بتاؤ تمہاری کیا صلاح ہے. جب اکابر صحابہ نے آپ کی یہ بات سنی تو انہوں نے باری باری اٹھ کر نہایت جان نثارانہ تقریریں کی اور عرض کیا ہم ہر خدمت کے لیے حاضر ہیں. ایک اٹھتا اور تقریر کر کے بیٹھ جاتا, پھر دوسرا اٹھتا اور مشورہ دے کر بیٹھ جاتا. غرض جتنے بھی اٹھے انہوں نے یہی کہا کہ اگر ہمارا خدا ہمیں حکم دیتا ہے تو ہم ضرور لڑیں گے, مگر جب کوئی مشورہ دے کر بیٹھ جاتا تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے مجھے مشورہ دو. اور اس کی وجہ یہ تھی کہ ابھی تک جتنے صحابہ نے اٹھ کر تقریریں کی تھیں اور مشورے دیے تھے وہ سب مہاجرین میں سے تھے, مگر جب آپ نے بار بار یہی فرمایا کہ مجھے مشورہ دیا جائے تو سعد بن معاذ رئیس اوس نے آپ کا منشا سمجھا اور انصار کی طرف سے کھڑے ہو کر عرض کیا کہ یا رسول اللہ آپ کی خدمت میں مشورہ تو عرض کیا جا رہا ہے مگر آپ پھر بھی یہی فرماتے ہیں کہ مجھے مشورہ دو. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ آپ انصار کی رائے پوچھنا چاہتے ہیں. اس وقت تک اگر ہم خاموش تھے تو صرف اس لیے کہ اگر ہم لڑنے کی تائید کریں گے تو شاید مہاجرین یہ سمجھیں کہ یہ لوگ ہماری قوم اور ہمارے بھائیوں سے لڑنا اور ان کو قتل کرنا چاہتے ہیں. پھر انہوں نے کہا یا رسول اللہ شاید آپ کا بیعت عقبہ کے اس معاہدے کے متعلق کچھ خیال ہے جس میں ہماری طرف سے یہ شرط پیش کی گئی تھی کہ اگر دشمن مدینے پر حملہ کرے گا تو ہم اس کا دفاع کریں گے.
لیکن اگر مدینہ سے باہر جا کر لڑنا پڑا تو ہم اس کے ذمہ دار نہیں ہوں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ہاں. سعد بن معاذ نے عرض کیا, یا رسول اللہ, اس وقت جب کہ ہم آپ کو مدینہ لائے تھے ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بلند مقام اور مرتبے کا علم نہیں تھا. اب تو ہم نے اپنی آنکھوں سے آپ کی حقیقت کو دیکھ لیا ہے, اب اس معاہدے کی ہماری نظروں میں کچھ بھی حقیقت نہیں. یعنی جب بیت عقبۃ کے وقت معاہدہ ہوا تھا وہ تو ایک عام معاہدہ تھا دنیاوی لحاظ سے, اب جو ہم نے دیکھا ہے اور ہماری روحانیت کی جو آنکھیں کھلی ہیں اس کے بعد تو اس کی کچھ بھی حقیقت نہیں. اس لیے آپ جہاں چلیں ہم آپ کے ساتھ ہیں, اور خدا کی قسم اگر آپ ہمیں سمندر میں کود جانے کا حکم دیں تو ہم کود جائیں گے, اور ہم میں سے ایک فرد بھی پیچھے نہیں رہے گا. یا رسول اللہ, ہم آپ کے آگے بھی لڑیں گے اور پیچھے بھی لڑیں گے, آپ کے دائیں بھی لڑیں گے اور بائیں بھی لڑیں گے, اور دشمن آپ تک نہیں پہنچ سکتا جب تک وہ ہماری لاشوں کو رونتا ہوا نہ گزرے. حضرت مسلم معود رضی اللہ عنہ سورہ رات کی آیت 12 جس میں جو شروع ہوتی ہے, اس طرح کہ لہو موقع باتم من بین یدیہ و من خلفہ, لہو موقع باتم من بین یدیہ و من خلفہ, یعنی اس کے لیے اس کے آگے اور پیچھے چلنے والے محافظ مقرر ہیں. اس کی تفسیر فرماتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا تمام زمانہ نبوت اس حفاظت کا ثبوت ہے جو اللہ تعالیٰ نے وعدہ فرمایا تھا. آگے اور پیچھے ہم نے محافظ مقرر کیے ہوئے ہیں. چنانچہ مکہ معظمہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت فرشتے ہی کرتے تھے, ورنہ اس قدر دشمنوں میں گھرے ہوئے رہ کر آپ کی جان کس طرح محفوظ رہ سکتی تھی. ہاں, مدینہ تشریف لانے پر دونوں قسم کی حفاظت آپ کو حاصل ہوئی, آسمانی فرشتوں کی بھی اور زمینی فرشتوں یعنی صحابہ کی بھی. بدر کی جنگ اس ظاہری اور باطنی حفاظت کی ایک نہایت عمدہ مثال ہے. حضور جب مدینہ تشریف لے گئے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل مدینہ سے معاہدہ کیا تھا کہ اگر آپ مدینہ سے باہر جا کر لڑیں گے تو مدینہ والے آپ کا ساتھ دینے پر مجبور نہ ہوں گے. بدر کی لڑائی میں آپ نے انصار اور مہاجرین سے لڑنے کے بارے میں مشورہ فرمایا. مہاجرین بار بار آگے بڑھ کر مقابلہ کرنے پر زور دیتے تھے, لیکن حضور ان کی بات سن کر پھر فرما دیتے تھے کہ اے لوگوں مشورہ دو. اس پر ایک انصاری سعد بن معاذ نے کہا, کیا حضور کی مراد ہم سے ہیں, ہم سے ہے؟ حضور نے فرمایا ہاں. اس نے کہا کہ بے شک ہم نے حضور سے معاہدہ کیا تھا کہ اگر باہر جا کر لڑنے کا موقع ہوگا تو ہم حضور کا ساتھ دینے پر مجبور نہ ہوں گے, لیکن وہ وقت اور تھا جبکہ ہم نے دیکھ لیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خدا کے رسول برحق ہیں, تو اب اس مشورے کی کیا ضرورت ہے؟ اگر حضور ہمیں حکم دیں تو ہم اپنے گھوڑے سمندر میں ڈال دیں گے. ہم اصحاب موسیٰ کی طرح یہ نہیں کہیں گے کہ تو اور تیرا رب جا کر لڑو, ہم یہاں بیٹھے ہیں, بلکہ ہم حضور کے دائیں بائیں آگے اور پیچھے لڑیں گے, اور دشمن آپ تک ہرگز نہ پہنچ سکے گا جب تک وہ ہماری لاشوں کو رونتا ہوا نہ گزرے. آپ فرماتے ہیں کہ یہ مخلصین بھی میرے نزدیک ان موقعات میں ایسے تھے, یعنی ان محافظوں میں سے تھے جو خدا تعالیٰ نے حضور کی حفاظت کے لیے مقرر فرما دیے تھے.
ایک صحابی کہتے ہیں کہ میں آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی معیت میں 13 جنگوں میں شریک ہوا، مگر میرے دل میں بارہا یہ خواہش پیدا ہوئی ہے کہ میں بجائے ان لڑائیوں میں حصہ لینے کے اس فکرے کا کہنے والا ہوتا جو سعد بن معاذ کے منہ سے نکلا تھا، یعنی کہ ہم اپنے عہد وفا کا فکر۔ جنگ بدر کے موقع پر حضرت سعد بن معاذ کے اخلاص کا ذکر کرتے ہوئے سیرت خاتم النبیین میں حضرت بشیر احمد صاحب نے تعریف فرمایا ہے کہ جس جگہ اسلامی لشکر نے ڈیرا ڈالا تھا وہ کوئی ایسی جگہ نہ تھی، اچھی جگہ نہ تھی جنگی لحاظ سے۔ اس پر حباب بن منذر نے آپ سے دریافت کیا کہ آیا خدائی الہام کے متحت آپ نے جگہ پسند کی ہے یا محض فوجی تدبیر کے طور پر اسے اختیار کیا ہے؟ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس بارے میں کوئی خدائی حکم نہیں ہے، تم کوئی مشورہ دینا چاہتے ہو تو بتاؤ۔ حباب نے عرض کیا، تو پھر میرے خیال میں جگہ اچھی نہیں ہے جنگی لحاظ سے، بہتر ہوگا کہ آگے بڑھ کر قریش سے جو قریب ترین چشمہ ہے اس پر قبضہ کر لیا جائے، میں اس چشمے کو جانتا ہوں، اس کا پانی اچھا ہے اور عموماً ہوتا بھی کافی ہے۔ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اس تجویز کو پسند فرمایا، اور چونکہ ابھی تک قریش ٹیلے کے پرے ڈیرا ڈالے پڑے تھے اور یہ چشمہ خالی تھا، مسلمان آگے بڑھ کر اس چشمے پر قابض ہو گئے۔ لیکن جیسا کہ قرآن شریف میں اشارہ پایا جاتا ہے، اس وقت اس چشمے میں بھی پانی زیادہ نہیں تھا اور مسلمانوں کو پانی کی قلت محسوس ہوتی تھی۔ پھر یہ بھی تھا کہ وادی کے جس طرح مسلمان تھے وہ ایسی اچھی نہ تھی، کیونکہ اس طرف ریت بہت تھی جس کی وجہ سے پاؤں اچھی طرح جمتے نہیں تھے۔ جگہ کے انتخاب کے بعد سعد بن معاذ رئیس اوس کی تجویز سے صحابہ نے میدان کے ایک حصے میں آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے ایک صاحبان سا تیار کر دیا، اور سعد نے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی سواری صاحبان کے پاس باندھ کر عرض کیا کہ یا رسول اللہ، آپ اس صاحبان میں تشریف رکھیں اور ہم اللہ کے نام کا نام لے کر دشمن کا مقابلہ کرتے ہیں، اگر خدا نے ہمیں فتح دی تو یہی ہماری آرزو بھی ہے تو الحمدللہ، لیکن اگر خدا نہ خواستہ معاملہ دیگر گوں ہوا تو آپ اپنی سواری پر سوار ہو کر جس طرح بھی ہو مدینہ پہنچ جائیں۔ اس خیمے کے ساتھ ہی سواری بھی اچھی قسم کی اونٹ باندھ کے رکھ دیا۔ پھر انہوں نے عرض کیا کہ وہاں مدینہ پہنچ جائیں آپ، وہاں ہمارے ایسے بھائی بند موجود ہیں جو محبت و اخلاص میں ہم سے کم نہیں ہیں، لیکن چونکہ ان کو یہ خیال نہیں تھا کہ اس مہم میں جنگ پیش آ جائے گی، اس لیے وہ ہمارے ساتھ نہیں آئے، ورنہ ہرگز پیچھے نہ رہتے، لیکن جب انہیں حالات کا علم ہوگا تو وہ آپ کی حفاظت میں جان تک لڑا دینے سے دریغ نہیں کریں گے۔ یہ سعد کا جوش اخلاص تھا جو ہر حالت میں قابل تعریف ہے، ورنہ بھلا خدا کے رسول اور میدان سے بھاگے؟ ہاں سلم تو سب سے آگے ہوتے تھے جنگوں میں، چنانچہ حنین کے میدان میں ہم دیکھتے ہیں کہ 12,000 فوج نے پیٹھ دکھائی، مگر یہ مرکز توحید اپنی جگہ سے متزلزل نہیں ہوا۔ بہرحال صاحبان تیار کیا گیا جیسا کہ سعد نے کہا تھا، اور سعد اور بعض دوسرے انصار اس کے گرد پہرا دینے کے لیے کھڑے ہو گئے۔ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابوبکر نے اسی صاحبان میں رات بسر کی، اور آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے رات بھر خدا کے حضور گریہ وزاری سے دعائیں کیں، اور لکھا ہے کہ سارے لشکر میں صرف
آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہی تھے جو رات بھر جاگے, باقی سب لوگ باری باری اپنی نیند سو لیے. غزوہ احد کے موقع پر جمعہ کی شب حضرت سعد بن معاذ, حضرت اسید بن حضیر اور حضرت سعد بن عبادہ مسجد نبی میں ہتھیار پہنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دروازے پر پہرہ دیتے رہے. غزوہ احد کے موقع پر جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گھوڑے پر سوار ہو کر اور کمان کندھے پر ڈال کر اور نیزہ ہاتھ میں لے کر مدینہ سے روانہ ہوئے تو دونوں سعد یعنی حضرت سعد بن معاذ اور حضرت سعد بن عبادہ آپ کے آگے آگے دوڑ رہے تھے. ان دونوں نے زیرہ پہنی ہوئی تھی. اس مرزا بشیر احمد صاحب غزوہ احد کا ذکر کرتے ہوئے تعریف فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کی ایک بڑی جماعت کے ہمراہ نماز عصر کے بعد مدینہ سے نکلے. قبیلہ اوس اور خزرج کے رؤسا سعد بن معاذ اور سعد بن عبادہ آپ کی سواری کے سامنے آہستہ آہستہ دوڑتے جاتے تھے اور باقی صحابہ آپ کے دائیں اور بائیں اور پیچھے چل رہے تھے. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ احد سے مدینہ واپس آئے اور اپنے گھوڑے سے اترے تو آپ حضرت سعد بن معاذ اور حضرت سعد بن عبادہ کا سہارا لیتے ہوئے اپنے گھر میں داخل ہوئے. حضرت سعد بن معاذ کی والدہ کو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے کس قدر محبت تھی, اس کا ذکر کرتے ہوئے حضرت مسلم آؤد رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ جنگ احد سے واپسی پر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سواری کی باگ حضرت سعد بن معاذ پکڑے ہوئے فخر سے چل رہے تھے. جنگ میں آپ کو بھائی بھی مارا گیا تھا. مدینہ کے قریب پہنچ کر حضرت سعد نے اپنی ماں کو آتے ہوئے دیکھا اور کہا, یا رسول اللہ میری ماں آ رہی ہے. حضرت سعد رضی اللہ عنہ کی والدہ کی عمر اس وقت کوئی 80-82 سال کی تھی. آنکھوں کا نور جا چکا تھا, بہت کمزور نظر تھی, دھوپ چھاؤں مشکل سے نظر آتی تھی. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شہادت کی خبر سن کر یہ مشہور ہو گیا تھا مدینہ میں کہ آن سلم کو شہید کر دیا گیا ہے, تو یہ خبر سن کر بڑھیا بھی لڑکھڑاتی ہوئی مدینہ سے باہر نکلی جا رہی تھی. حضرت سعد نے کہا, یا رسول اللہ میری ماں آ رہی ہے. تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, میری سواری کو ٹھہرا لو. قریب پہنچے, ہماری ماں آ رہی ہے, وہاں اس کے قریب کھڑا کر دو میری سواری ہے. جب آپ اس بوڑھی عورت کے قریب آئے تو اس نے اپنے بیٹوں کے متعلق کوئی خبر نہیں پوچھی. پوچھا تو یہ پوچھا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہاں ہیں. حضرت سعد نے جواب دیا, آپ کے سامنے ہیں. اس بوڑھی عورت نے اوپر نظر اٹھائی اور اس کی کمزور نگاہیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر پھیل کر رہ گئیں. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, بی بی مجھے افسوس ہے, تمہارا جوان بیٹا اس جنگ میں شہید ہو گیا ہے. بڑھاپے میں کوئی شخص ایسی خبر سنتا ہے تو اس کے آسان خطا ہو جاتے ہیں, لیکن اس بڑھیا نے کیسا محبت بھرا جواب دیا کہ یا رسول اللہ آپ کیسی باتیں کر رہے ہیں, مجھے تو آپ کی خیریت کا فکر تھی. حضرت مسلم آؤد نے یہ واقعہ بیان کیا, اس کے بعد آپ نے عورتوں کو مخاطب ہو کر فرمایا, یہ احمدی خواتین کو فریضہ تبلیغ پر توجہ دلاتے ہوئے, کہ یہی وہ عورتیں تھیں جو اسلام کی اشاعت اور تبلیغ میں مردوں کے دوش بدوش چلتی تھیں.
اور یہی وہ عورتیں تھیں جن کی قربانیوں پر اسلامی دنیا فخر کرتی ہے. تمہارا بھی دعویٰ ہے, آج کل جو حضرت مسیح علیہ السلام کو ماننے والی عورتیں ہیں, تمہارا بھی یہ دعویٰ ہے کہ تم حضرت مسیح علیہ السلام پر ایمان لائی ہو, اور حضرت مسیح ماؤد علیہ السلام رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بروز ہیں. گویا دوسرے لفظوں میں تم صحابیات کی بروز ہو. لیکن تم صحیح طور پر بتاؤ کہ کیا تمہارے اندر دین کا وہی جذبہ موزن ہے جو صحابیات میں تھا؟ کیا تمہارے اندر وہی نور موجود ہے جو صحابیات میں تھا؟ کیا تمہاری اولادیں ویسی ہی نیک ہیں جیسی صحابیات کی تھیں؟ اگر تم غور کرو گی تو تم اپنے آپ کو صحابیات سے بہت پیچھے پاؤ گی. صحابیات نے تو جو قربانیاں کیں آج تک دنیا کے پردے پر اس کی مثال نہیں ملتی. ان کی قربانیاں جو انہوں نے اپنی جان پر کھیل کر کیں اللہ تعالیٰ کو ایسی پیاری لگیں کہ اللہ تعالیٰ نے بہت جلد ان کو کامیابی عطا کی, اور دوسری قومیں جس کام کو صدیوں میں نہ کر سکیں ان کو صحابہ اور صحابیات نے چند سالوں کے اندر کر کے دکھا دیا. یہاں کیونکہ مخاطب آپ احمدی خواتین سے تھے اس لیے ان کا ذکر ہے, ورنہ بے شمار جگہ پر ہمیشہ خلفاء یہ کہتے آئے ہیں, میں بھی بے شمار دفعہ کہہ چکا ہوں کہ ہمارے مردوں کو بھی وہی نمونے دکھانے پڑیں گے, تبھی ہم جو دعویٰ کرتے ہیں اور اس دعوے کو لے کر اٹھے ہیں کہ دنیا میں اسلام کا پیغام پھیلانا ہے اور دنیا کو اسلام کے جھنڈے تلے لے کے آنا ہے, اس پر عمل کر سکتے ہیں جب ہماری قربانیاں اور ہمارے عمل اس کے مطابق ہوں گے جس کے نمونے صحابہ نے ہمارے سامنے قائم فرمائے. حضرت مسلم ماؤد رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں, عیسائی دنیا مریم مگدلینی اور اس کی ساتھی عورتوں کی اس بہادری پر خوش ہے کہ وہ مسیح کی قبر پر صبح کے وقت دشمنوں سے چھپ کر پہنچی تھی. میں ان سے کہتا ہوں کہ آؤ اور ذرا میرے محبوب کے مخلصوں اور فدائیوں کو دیکھو کہ کن حالتوں میں انہوں نے اس کا ساتھ دیا اور کن حالتوں میں انہوں نے توحید کے جھنڈے کو بلند کیا. اس قسم کی فدائیت کی ایک اور مثال بھی تاریخوں میں ملتی ہے, جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم شہداء کو دفن کر کے مدینہ واپس آ گئے. پھر دوبارہ وہی ایک اور موقع پر یہی مثال دے رہے ہیں حضرت سعد بن معاذ کی والدہ کی, شہداء کو دفن کر کے جب مدینہ واپس گئے تو پھر عورتیں اور بچے شہر سے باہر استقبال کے لیے نکل آئے. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی کی باگ سعد بن معاذ مدینہ کے رئیس نے پکڑی ہوئی تھی اور فخر سے آگے آگے دوڑے جاتے تھے, شاید دنیا کو یہ کہہ رہے تھے کہ دیکھا ہم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خیریت سے اپنے گھر واپس لے آئے. شہر کے پاس انہیں اپنی بڑھیا ماں جس کی نظر کمزور ہو چکی تھی آتی ہوئی ملی. عہد میں اس کا ایک بیٹا عمر بن معاذ بھی مارا گیا تھا. اسے دیکھ کر سعد بن معاذ نے کہا, یا رسول اللہ امی, کہ اے اللہ کے رسول میری ماں آ رہی ہے. آپ نے فرمایا, خدا تعالیٰ کی برکتوں کے ساتھ آئے. بڑھیا آگے بڑھی اور اپنی کمزور پھٹی آنکھوں سے ادھر ادھر دیکھا کہ کہیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شکل نظر آ جائے. آخر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو چہرہ پہچان لیا اور خوش ہو گئی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, مائی مجھے تمہارے بیٹے کی شہادت پر تم سے ہمدردی ہے. اس پر نیک عورت نے کہا, حضور جب میں نے آپ کو سلامت دیکھ لیا تو سمجھو کہ میں نے مصیبت کو بھون کر کھا لیا. مصیبت کو بھون کر کھا لیا, کیا عجیب محاورہ ہے. محبت کے کتنے گہرے جذبات پر دلالت کرتا ہے. غم انسان کو کھا جاتا ہے. وہ عورت جس کے بڑھاپے میں اس کا عصائے پیری ٹوٹ گیا تھا کس بہادری سے کہتی ہے کہ میرے بیٹے کے غم نے مجھے کیا کھانا ہے, جب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زندہ ہیں تو میں اس غم کو کھا جاؤں گی,
میرے بیٹے کی موت مجھے مارنے کا موجب نہیں ہوگی، بلکہ یہ خیال کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اس نے جان دی، یہ خیال تو میری قوت کے بڑھانے کا موجب ہوگا، میری طاقت کو بڑھانے کا موجب ہوگا۔ حضرت مسلم انصار کو تعریف کرتے ہوئے اور ان کو دعا دیتے ہوئے فرماتے ہیں، اے انصار، میری جان تم پر فدا ہو، تم کتنا ثواب لے گئے۔ کعب بن اشرف کو، جو اس کی ریشہ دوانیوں، اسلام کے خلاف بغض اور دشمنی پھیلانا، حتیٰ کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل کی سازش کرنے پر جو قتل کی سزا کا فیصلہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، اس میں بھی بحیثیت سردار قبیلہ، انصار کے سردار قبیلہ کے طور پر حضرت سعد بن معاذ کے مشورے کو شامل کیا گیا تھا۔ اس کی تفصیل یعنی سزا کے عمل درآمد ہونے اور کعب بن اشرف کو قتل کی یہ تفصیل جو ہے، وہ پہلے کچھ عرصہ پہلے دو صحابہ کے ذکر میں بیان کر چکا ہوں، تاہم اس کا کچھ حصہ یہاں بھی بیان کرتا ہوں جو اس کا تعلق حضرت سعد بن معاذ سے ہے، اور یہ جو میں بیان کروں گا اس میں بھی کچھ اخذ کیا ہے اور کچھ اقتباس میں نے حدیث خاتم النبیین سے ہی لیا ہے۔ جب آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں ہجرت کر کے تشریف لائے تو کعب بن اشرف نے دوسرے یہودیوں کے ساتھ مل کر اس معاہدہ میں شرکت کی جو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے صلی اللہ علیہ وسلم اور یہود کے درمیان باہمی دوستی اور امن و امان اور مشترکہ دفاع کے متعلق تحریر کیا گیا تھا، مگر اندر ہی اندر کعب کے دل میں بغض و عداوت کی آگ سلگنے لگ گئی، اور اس نے خفیہ چالوں اور مخفی ساز باز سے اسلام اور بانی اسلام کی مخالفت شروع کر دی۔ چنانچہ لکھا ہے کہ کعب ہر سال یہودی علماء و مشائخ کو بہت سی خیرات دیا کرتا تھا۔ اس نے ایک دن ان مشائخ سے، ان کی مذہبی کتابوں کی روح سے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق سوال کیا کہ تمہارا کیا خیال ہے، یہ سچا ہے کہ نہیں؟ انہوں نے کہا کہ بظاہر تو یہ وہی نبی معلوم ہوتا ہے جس کا ہمیں وعدہ دیا گیا تھا، ہماری تعلیم میں علم ذکر ہے۔ کعب تو بڑا سخت مخالف تھا آن سلم کا اور اسلام کا، اس جواب پر وہ بہت بگڑ گیا اور ان کو سخت سست کہہ کر، برا بھلا کہہ کر وہاں سے رخصت کر دیا، اور جو خیرات انہیں دیا کرتا تھا وہ بھی نہ دی۔ جب خیرات بند ہو گئی، جو ان کا وظیفہ جاری تھا وہ بند ہو گیا، تو کچھ عرصہ بعد انہوں نے کعب کے پاس جا کر کہا کہ ہم نے دوبارہ غور کیا ہے، پیسے کو تو مولوی آج بھی نہیں چھوڑتا، یہی حال ان کا تھا۔ انہوں نے کہا جی ہم نے دوبارہ غور کیا ہے، دراصل محمد صلی اللہ علیہ وسلم وہ نبی نہیں ہے جس کا وعدہ دیا گیا تھا۔ اس پر اس نے خوش ہو کر ان کا وظیفہ دوبارہ جاری کر دیا، وہ جو خیرات دیتا تھا دے دی۔ بہرحال یہ تو معمولی بات تھی کہ یہودی علماء کو اپنے ساتھ ملا لیا، اور لیکن خطرناک بات جو تھی وہ یہ تھی کہ جنگ بدر کے بعد اس نے ایسا رویہ اختیار کیا جو سخت مفسدانہ اور فتنہ انگیز تھا، اور جس کے نتیجے میں مسلمانوں کے لیے نہایت خطرناک حالات پیدا ہو گئے تھے۔ جب بدر کے موقع پر مسلمانوں کو ایک غیر معمولی فتح نصیب ہوئی اور رؤسائے قریش اکثر مارے گئے، تو اس نے سمجھ لیا، کعب نے سمجھ لیا کہ اب یہ نیا دین یوں ہی مٹتا نظر نہیں آتا، پہلے تو ہمارا خیال تھا آپ ہی ختم ہو جائے گا، نہیں اب نہیں، لگتا ہے کہ یہ پھیل لے گا۔ چنانچہ بدر کے بعد اس نے اپنی پوری کوشش کی کہ اسلام کے مٹانے
اور تباہ کرنے میں ہر طرح کوئی دقیقہ فروگزاش نہ کیا جائے, کوئی دقیقہ نہ چھوڑا جائے. اور یہ تہیہ کر لیا کہ میں نے اسلام کو تباہ و برباد کرنا ہی کرنا. اور جیسا کہ میں نے کہا کہ بدر میں مسلمانوں کی فتح کے بعد تو غیظ و غضب سے بہت زیادہ بھر گیا تھا وہ. اس نے جب فیصلہ کیا اس غصے کی وجہ سے کہ میں نے تباہ کرنا ہی کرنا ہے اسلام کو, اس نے فوراً سفر کی تیاری کر کے مکے کی راہ لی. وہاں جا کر اپنی چرب زبانی اور شعر گوئی کے زور سے قریش کے دلوں کی سلگتی ہوئی آگ کو شعلہ وار کر دیا اور بھڑکا دیا. ان کے دل میں مسلمانوں کے خون کی نہ بجھنے والی پیاس پیدا کر دی. تم شکست کھا گئے, تمہارے لیڈروں کو انہوں نے مار دیا, تم وہاں بیٹھے ہو, جاؤ اور بدلہ لو. وہ بھڑک اٹھے, ان کے سینے جذبات انتقام اور عداوت سے اس نے بھر دی اپنی تقریروں سے اور شعروں سے. جب کعب کی اشتعال انگیزی سے ان کے احساسات میں ایک انتہائی درجے کی بجلی پیدا ہو گئی تو اس نے ان کو خانہ کعبہ کے صحن میں لے جا کر اور کعبہ کے پردے ان کے ہاتھ میں دے کر ان سے قسمیں لیں کہ جب تک اسلام اور بانی اسلام کو صفائے دنیا سے ملیا میٹ نہ کر دیں گے اس وقت تک چین نہیں لیں گے. مکے میں یہ آتش فشاں فضا پیدا کرنے کے بعد تو یہیں بس نہیں کی اس نے, بلکہ اس بدبخت نے دوسرے قبائل عرب کا رخ کیا اور پھر قوم بقوم ہر قبیلے میں پھر پھر کر مسلمانوں کے خلاف لوگوں کو بھڑکایا. پھر مدینہ میں واپس آ کر وہاں آ کے پھر اپنی سرگرمیاں اسلام مخالف تیز کی اور غیر مسلموں کو میں اپنے جوش دلانے والے اشعار میں اور خاص طور پر یہودیوں کو بھی گندے اور فحش طریق پر مسلمان خواتین کا ذکر کیا. اور صرف یہاں تک نہیں کہ مخالفت کی آگ بھڑکائی, بلکہ آخر میں اس نے یہ بھی کوشش کی کہ بلکہ سازش کی کہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کیا جائے اور آپ کو کسی دعوت کے بہانے سے اپنے مکان پہ اس نے بلایا اور چند نوجوان یہودیوں سے آپ کے قتل کروانے کا منصوبہ باندھا. خدا کے فضل سے وقت پر اطلاع ہو گئی آپ کو, خدا تعالیٰ نے اطلاع دے دی اور اس کی سازش کامیاب نہیں ہوئی. جب نوبت یہاں تک پہنچ گئی اور کعب کے خلاف عہد شکنی معاہدہ کیا ہوتا اس کی عہد شکنی کی, اس نے بغاوت, حکومت تھی قائم اس کے خلاف بغاوت, تحریک جنگ, فتنہ پردازی, فحش گوئی اور سازش قتل کے الزامات پایہ ثبوت کو پہنچ گئے تو آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اس بین الاقوام معاہدے کی روح سے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مدینہ میں تشریف لانے کے بعد اہالیان مدینہ میں ہوا تھا, مدینہ کی جمہوری سلطنت کے صدر اور حاکم اعلیٰ تھے آپ. آپ نے یہ فیصلہ فرما دیا کہ کعب بن اشرف اپنی کاروائیوں کی وجہ سے واجب القتل ہے اور اپنے بعض صحابہ کو ارشاد فرمایا کہ اسے قتل کر دیا جائے. بعض حالات کے اور حکمت کے تقاضے کے تحت آپ نے یہ ہدایت فرمائی کہ کعب کو برملا طور پر قتل نہ کیا جائے, بلکہ چند لوگ خاموشی کے ساتھ کوئی مناسب موقع نکال کر اسے قتل کر دیں. اور یہ ڈیوٹی آپ نے قبیلہ اوس کے مخلص صحابی محمد بن مسلمہ کے سپرد فرمائی اور انہوں نے تاکید فرمائی کہ جو طریق بھی اختیار کرو, قبیلہ اوس کے رئیس جو ہیں سعد بن معاذ ان سے ضرور مشورہ کریں.
چنانچہ محمد بن مسلمہ نے سعد بن معاذ کے مشورے سے ابو نائلہ اور دو تین اور صحابیوں کو اپنے ساتھ لے لیا اور کعب کے قتل کی سزا کو عملی جامہ پہنایا. اس کی جو بھی حکمت تھی یا طریق اختیار کیا گیا تھا قتل کا, اس کی تفصیل جیسا کہ میں نے کہا ہے, میں گزشتہ بعد میں ذکر میں بیان کر چکا ہوں بعض صحابہ کے. بہرحال جو حکمت اختیار کی گئی تھی اس کے تحت اس کو رات کے وقت گھر سے نکال کے قتل کیا گیا تھا. اس کی قتل کی خبر جو مشہور ہوئی تو شہر میں ایک سنسنی پھیل گئی صبح کے وقت, اور یہودی لوگ سخت جوش میں آ گئے. اور دوسرے دن صبح کے وقت یہودیوں کا ایک وفد آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور شکایت کی کہ ہمارا سردار کعب بن اشرف اس طرح قتل کر دیا گیا ہے. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی باتیں سن کر فرمایا, کیا تمہیں یہ معلوم نہیں کہ کعب کس کس جرم کا مرتکب ہوا ہے؟ قتل ہوا ہے ہاں ٹھیک ہے, لیکن اس کے جرم تھے جس کی سزا اس کو ملی ہے. پھر آپ نے اجمالاً ان کو کعب کی عہد شکنی اور تاریخ جنگ اور فتنہ انگیزی اور فحش گوئی اور سازش قتل وغیرہ کے وغیرہ کی کاروائیاں یاد کروائیں, جس پر یہ لوگ ڈر کے خاموش ہو گئے. پتہ تھا انہیں سب کو کہ یہ سب کچھ یہ کرتا رہا ہے. اس کے بعد آن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا کہ تمہیں چاہیے کہ کم از کم آئندہ کے لیے امن اور تعاون کے ساتھ رہو اور عداوت اور فتنہ و فساد کا بیج نہ بو. چنانچہ یہود کی رضامندی کے ساتھ ساتھ آئندہ کے لیے ایک نیا معاہدہ لکھا گیا, اور یہود نے مسلمانوں کے ساتھ امن و امان کے ساتھ رہنے اور فتنہ و فساد کے طریقوں سے بچنے کا اثر نو وعدہ کیا, اور یہ نیا معاہدہ لکھا گیا. تاریخ میں کسی جگہ بھی مذکور نہیں ہے کہ اس کے بعد یہودیوں نے کبھی کعب بن اشرف کے قتل کا ذکر کر کے مسلمانوں پر الزام قائم کیا ہو, کیونکہ ان کے دل محسوس کرتے تھے کہ کعب اپنی مستحق سزا کو پہنچے. یہ سزا تھی جو اسے دی گئی اور دی گئی. نہ آن سلم نے اس کا انکار کیا کہ ہم نے نہیں کیا, نہ ہمیں پتہ نہیں, بلکہ سارا کچھ گنوایا, اور ظاہر تھا یہ آپ کا فیصلہ تھا, آپ سربراہ حکومت تھے. اور اس میں دو سردار جو تھے رئیس مدینہ کے, ان کی رائے بھی شامل تھی جو مسلمان تھے, سعد بن معاذ وغیرہ. یہودی قبیلہ بنو نذیر نے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک پتھر گرا کر دھوکے سے ہلاک کرنے کا منصوبہ بنایا. اللہ تعالیٰ نے بدریہ وہی آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو اسی خبر دی. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے ہمراہ اس قبیلے کی طرف گئے ہوئے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فوراً واپس مدینہ تشریف لے آئے. بعد میں آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اس قبیلے کے محاصرے کا حکم دیا. ربیع الاول 4 ہجری میں آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو خود حفاظتی کے خیال سے مجبور ہو کر بنو نذیر کے خلاف فوج کشی کرنی پڑی, جس کے نتیجے میں بالآخر یہ قبیلہ مدینہ سے جلا وطن ہو گیا. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو غزوہ بنو نذیر کا اموال غنیمت ملا تو آپ نے حضرت ثابت بن قیس کو بلا کر فرمایا کہ میرے لیے اپنی قوم کو بلاؤ. حضرت ثابت نے عرض کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کیا خزرج کو؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تمام انصار کو بلا لو, کسی بھی قبیلے کے ہوں. چنانچہ انہوں نے اوس اور خزرج کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بلایا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے خطاب کیا. آپ نے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کی جس کا اہل ہے. پھر انصار کے مہاجرین پر کیے جانے والے احسانوں, یعنی انصار کے مہاجرین کو اپنے گھر میں ٹھہرانے اور انصار کے مہاجرین کو اپنی جانوں پر ترجیح دینے کا تذکرہ فرمایا, ذکر فرمایا, فرمایا کہ کس طرح انصار نے مہاجرین پر احسان کیا ہے. پھر آپ نے فرمایا, اگر تم پسند کرو
تو میں بنو نذیر سے حاصل ہونے والا مال فیع تم میں اور مہاجرین میں تقسیم کر دوں. مہاجرین حسب سابق تمہارے گھروں میں اور اموال میں رہیں گے. تقسیم کر لو جو مال ملا ہے نعمت کا, آدھا آدھا تقسیم ہو جاتا ہے. لیکن اس کا یہ ہے کہ جس طرح پہلے رہ رہے ہیں تمہارے گھروں میں اور جو تم ان سے سلوک کر رہے احسان کا وہ کرتے رہو, مال یہ آدھا آدھا لے لو. لیکن دوسری صورت کیا ہے, اگر تم پسند کرو تو یہ اموال میں مہاجرین میں تقسیم کر دیتا ہوں, انصار کو کچھ نہیں دیتا. سارا مال جو ملا ہے مہاجرین میں تقسیم کر دیتا ہوں, پھر وہ تمہارے گھروں سے نکل جائیں گے, پھر تمہارے گھروں میں نہیں رہیں گے, اپنا اپنا انتظام کریں کیونکہ اب ان کو مال مل گیا. اس پر حضرت سعد بن عبادہ اور حضرت سعد بن معاذ نے آپس میں بات کی, مشورہ کیا دونوں نے, اور دونوں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ یہ مال مہاجرین میں تقسیم فرما دیں, مال مہاجرین تقسیم کر دیں. اور ساتھ یہ بھی کہا لیکن وہ حسب سابق ہمارے گھروں میں رہیں گے, ہم یہ نہیں چاہتے کہ مال لینے کے بعد وہ ہمارے گھروں سے نکل جائیں. اب بھی وہ جو جس طرح ہمارے گھروں میں رہ رہے ہیں جس طرح وہ سلسلہ قائم ہے موقعات کا وہ قائم رہے گا. اور انصار نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم راضی ہیں اور ہمارا سر تسلیم خم, کوئی ہمیں شکوہ نہیں اس بات پر اگر سارا مال آپ مہاجرین میں تقسیم کر دیں. اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے اللہ انصار پر رحم فرما اور انصار کے بیٹوں پر رحم فرما. پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مال فیع مہاجرین میں تقسیم فرما دیا اور انصار میں سے کسی کو بھی اس میں سے کچھ نہیں دیا سوائے دو ضرورت مند آدمیوں کے, وہ دونوں سہل بن حنیف اور ابو دجانہ تھے. اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سعد بن معاذ کو ابو حقیق یہودی کی تلوار عطا کی اور اس تلوار کی یہودیوں میں بڑی شہرت تھی, ایک تلوار دی تھی حضرت معاذ کو. جب افق کا واقعہ ہوا اور حضرت عائشہ پر الزام لگایا گیا اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا اور آپ کے خاندان کو بڑی تکلیف سے گزرنا پڑا اور منافقین کے اس غلط رویے کا, آن حضرت ایک موقع پر کچھ عرصے کے بعد اسی دوران میں آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کے سامنے ذکر کیا کہ یہ, تو اس وقت بھی حضرت سعد بن معاذ نے بے لوس فدائیت کا اظہار فرمایا تھا. یہ واقعہ بڑی تفصیل سے حضرت مسلم نے بیان فرمایا ہوا ہے, جو ایک صحابی حضرت مستہ کے ذکر میں پہلے میں تفصیل سے بیان کر چکا ہوں. تاہم حضرت سعد سے متعلقہ حصہ یہاں پیش کر دیتا ہوں. جیسا کہ میں نے کہا ایک روز آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دوران میں گھر سے باہر تشریف لا کر صحابہ کو جمع کیا اور فرمایا کوئی ہے جو مجھے اس شخص سے بچائے جس نے مجھے دکھ دیا ہے؟ اس سے آپ کی مراد عبداللہ بن ابی بن سلول سے تھی. حضرت سعد بن معاذ جو اوس قبیلے کے سردار تھے کھڑے ہوئے اور انہوں نے کہا یا رسول اللہ اگر وہ شخص ہم میں سے ہے تو ہم اس کو مارنے کے لیے تیار ہیں, اور اگر وہ خزرج میں سے ہے تب بھی اس کو مارنے کے لیے تیار ہے. غزوہ خندق کے دوران ابو سفیان نے بنو نذیر کے رئیس ہوئی کو بنو قریظہ کے رئیس کعب بن اسود کے پاس بھیجا کہ مسلمانوں سے کیے گئے معاہدے کو ختم کر دو. جب وہ نہ مانا تو سبز باغ دکھا کر اور مسلمانوں کی تباہی کا یقین دلا کر مسلمانوں سے کیے گئے معاہدے پر عمل نہ کرنے پر راضی کر لیا, بلکہ اس بات پر بھی راضی کر لیا کہ وہ کفار مکہ کے مددگار بن جائیں گے. اس واقعہ کا ذکر کرتے ہوئے سید خاتم النبیین میں مرزا بشیر احمد صاحب نے لکھا ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو بنو قریظہ کی اس خطرناک اتاری کا علم ہوا تو آپ نے پہلے تو دو تین دفعہ خفیہ خفیہ زبیر بن عوام کو دریافت حالات کے لیے بھیجا اور پھر باضابطہ طور پر
قبیلہ اوس اور خزرج کے رئیس سعد بن معاذ اور سعد بن عبادہ اور بعض دوسرے باس اور صحابہ کو ایک وفد کے طور پر قریظہ کی طرف روانہ فرمایا اور ان کو یہ تاکید فرمائی کہ اگر کوئی تشویشناک خبر ہوئی تو واپس آ کر اس کا ورملہ اظہار نہ کریں بلکہ اشارہ کنایہ سے کام لیں تاکہ لوگوں میں تشویش پیدا نہ ہو۔ جب یہ لوگ بنو قریظہ کے مساکن میں پہنچے اور ان کے رئیس کعب بن اسد کے پاس گئے تو وہ بدبخت ان کو نہایت مغرورانہ انداز سے ملا اور سعد دین کی طرف، یعنی سعد بن معاذ اور سعد بن عبادہ کی طرف سے معاہدہ کا ذکر ہونے پر وہ اور اس کے قبیلے کے لوگ بگڑ کرے اور بولے کہ جاؤ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اور ہمارے درمیان کوئی معاہدہ نہیں ہوا، ہم نے کوئی معاہدہ نہیں کیا۔ یہ الفاظ سن کر صحابہ کا یہود واپس اٹھ کے چلا آیا اور سعد بن معاذ اور سعد بن عبادہ نے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر مناسب طریق پر آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے کو ان حالات کی اطلاع دی۔ بہرحال اس وقت تو ان کی یہ حرکت اس مسلمانوں کے لیے بڑا دھچکا تھی، ایک چاروں طرف سے مدینے کو گھیرا ہوا تھا کفار مکہ سے، جنگ کی حالت کی وجہ سے اس قبیلے کے خلاف کوئی کاروائی بھی نہیں ہو سکتی تھی۔ لیکن جنگ کے اختتام پر جب شہر میں واپس آئے تو اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کشفی رنگ میں بنو قریظہ کی غداری اور بغاوت کی سزا دینے کا بتایا، یہ حکم ہوا کہ جا کے ہم کو سزا ملنی چاہیے۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عام اعلان فرمایا کہ بنو قریظہ کے قلعوں کی طرف روانہ ہو جائیں اور نماز عصر وہیں پہنچ کر ادا ہو، اور آپ نے حضرت علی کو صحابہ کے ایک دستے کے ساتھ فوراً آگے روانہ کر دیا۔ اس جنگ کی تفصیل کچھ لمبی ہے، جس میں حضرت سعد بن معاذ کا بھی آخر پر فیصلہ کرنے میں کردار ہے، اس لیے ان شاء اللہ تعالیٰ وقت آئندہ ان شاء اللہ یہ تفصیل بیان کروں گا۔ الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله ان الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وَادْعُوهُ يَسْتَجِبْ لَكُمْ وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ